صاحب موجود ہیں، سارے اہل دل اور اہل علم میں بیٹھے ہیں، تو بس ایک جملہ مجھے سمجھ آیا کہ میں ایک بات پہ حیران ہوں، یہ بات تمام دوستوں کے ساتھ گزارش کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ یہ سارے اہل دل کی محفل ہے، محبت کرنے والے لوگ موجود ہیں۔ میں اس بات پہ حیران ہوں کہ 40-50 سال سے ایک شخص گزرتا ہے، اس کا کبھی یہ دعویٰ نہیں ہے کہ میں معتبر ہوں، میں کوئی اہل علم ہوں، میں کوئی شریعت کا بڑا پابند ہوں، میں کوئی رہنما ہوں۔ اس کا ایک ہی مشن ہے کہ اس نے جیسے بھی کپڑے پہنے ہوں، اللہ کے پیاروں کا ایک رنگ سنگ سا بنایا، تو بس ایک ٹوپی پہنی ہو تو گھومتے رہتے۔ ایک عمر گزر گئی، لوگوں نے گالیاں بھی دی، پتھر بھی مارے، ظلم بھی کیا، زیادتی بھی کی، جو کچھ کہہ سکتے تھے بھی کہا، لیکن میں اس بات پر کہ انہوں نے اللہ کے بندوں کا، اللہ کے ولیوں کا وہ جھولا جو ہے، وہ روپ جو ہے دھارا ہے، تو پھر رب نے ان کو ذلیل و رسوا نہیں کیا۔ بلکہ آج یہ دیکھیے 48 سال گزر گئے، اگر ٹاؤن شپ میں کسی ہستی کی وجہ سے کوئی شہر یا علاقہ جانا جاتا ہے، تو آپ اگر ٹاؤن شپ میں کسی علاقے سے پوچھیں چمن صاحب کو جانتے ہیں، تو کہے گا جی ہاں جی ان کا آستانہ ادھر۔ آج ٹاؤن شپ اللہ کے اس ولی کے، میں باخدا، میں پاکستان میں نہیں، پاکستان سے باہر تمام ممالک میں پڑھایا، پوری یونیورسٹیز میں، پاکستان میں کوئی بڑی یونیورسٹی ایسی نہیں ہوئی جان ہی پڑھایا، لیکن ایک رنگ بڑا سچا ہے، وہ یہ ہے کہ اگر آپ رب کے ولیوں کا آپ روپ بھی ڈالیں، جھوٹے بھی رہیں، لیکن اگر مستقل مزاجی کے ساتھ اس کے ساتھ جڑے ہیں، تو وہ کریم آپ کو عزت ضرور دیتا ہے۔ آج جو کچھ بھی ہم سب بیٹھے ہیں، ہم دعا گو ہیں اللہ تعالیٰ سے، ان کی عزتوں میں اضافہ کرے، ان کی صحت میں اضافہ کرے، ان کی ایمان میں اضافہ کرے، اور ان کے دوستوں میں اضافہ کرے۔ اللہ تعالیٰ ان کو گھر کی بھی عزت دے، گھر سے باہر بھی عزت دے، اور ٹاؤن شپ میں ہمیشہ یہ صدا قائم رہے۔ بہت شکر گزار ہوں آپ کا، بہت تھینک یو۔میرے بہت ہی پیارے بزرگ ساتھی پیر اختر رسول صاحب، جناب بابا محمد اسلم حیدری صاحب، پیر معین صاحب، بابا شاہ عنایت قادری رحمۃ اللہ تعالیٰ کے سجادہ نشین، دنیا شباز صاحب، شکرا پیر صاحب، لاہوتی صاحب، می عامر نثار قادری صاحب، اور ہماری خوش قدری، ہماری دعوت کو قبول کرتے ہوئے مجاہد عبدالرسول صاحب آج ہمارے ساتھ تشریف لائے ہیں، یہ آئے ہوئے تھے میرے گھر، تو میں نے ان کو کہا کہ کہاں کی تیاریاں ہو رہی ہیں اتنی دھوم دھام سے، میں نے کہا ایک دھوم دھام پروگرام میں جا رہے ہیں، کہ یار مجھے بھی دیکھ لو ایسے پروگرام میں بھی کرتا ہوں۔ ان کو ہم نے عرض کرا، یہ ہماری انہوں نے بات بتائی کہ چمن صاحب سے ویسے پیار کرتے ہیں، تو یہ آگے ہیں۔ اولیاء کرام نے ہمیشہ جو ہے وہ امن کا درس دیا ہے، اور بد امنی سے جو ہے نا وہ پناہ مانگی ہے، تو الحمدللہ چمن صاحب نے آج یہاں ایک بہت بڑا کراؤڈ اکٹھا کرا ہوا ہے، جس میں بے تحاشا سید زادگان جو ہے نا وہ یہاں موجود ہیں۔ میری آپ لوگوں سے ایک ریکویسٹ ہے، ہاتھ باندھ کے مؤدبانہ عرض کرنا چاہتا ہوں ایک بات، کہ ربیع الاول شریف کی آمد آمد ہے، تو ہمارے کچھ ساتھی آپس میں ناراض ہیں، تو کہیں سید زادوں کی موجودگی میں عامر صاحب اگر ایک کام ہو جائے تو آپ کی بھی ذرا نوازش ہوگی، اور جو لوگ ہماری بات پہ آمین کہیں گے ان کی بھی مہربانی ہوگی۔ میں یہ چاہتا ہوں، میری دلی خواہش ہے کہ آج حافظ خرم صاحب کی اور ارشد صاحب، راشد خان صاحب کی صلح کرا دی جائے، اور ایک اتنا سا خادم ٹاؤن شپ کا، اور سید زادوں کی موجودگی میں اور بزرگان دین کی رسم ادا کرتے ہوئے میں آپ سے یہ عرض کرتا ہوں کہ آپ حافظ خرم صاحب کو گلے لگائیں، حافظ خرم صاحب آپ کو گلے لگائیں گے، آپ کی بڑی مہربانی، ایک ٹاؤن شپ کے اندر ایک فضا جو ہے نا، ہم آج مخدوم صاحب کی سالگرہ کے صدقے میں اس کو ختم کرنا چاہ رہے ہیں۔ اللہ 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 ا
साहब जिंदाबाद। माशाल्लाह आपको मुबारक हो। आमिर भाई खड़े होकर साहब लेकिन हम क्योंकि बुजुर्ग अगर ये हमें मानते हैं तो आपकी मेहरबानी इसकी इलाज रखिएगा। राशिद खान साहब आप दोबारा तशरीफ लाओ। जगह छोड़ के गए वो यहीं पे यही बैठना है। आप सब को आगे आप सब इधर आए। राशिद खान साहब के साथ आए कोई गल नहीं। उस्मान भट्टी साहब आपकी भी मेहरबानी। आज की मेरी तकरीर यही है क्योंकि मुझे चमन साहब ने कहा है आपने 12 रबी उल अव्वल तक ना कोई तकरीर नहीं करनी, तो मैं इसी बात पर जो है ना सबसे पहले मैं चमन भाई को मुबारकबाद देता हूँ जिसने ये अपने नाम के चमन के साथ ये चमन सजाया। बहुत सब अच्छी बात की है कि मोहब्बत वालों से मोहब्बत मिलती है। मैं सोना लेने को सुनार के पास जाना पड़ता है, कपड़े लेने को कपड़े की दुकान पे जाना पड़ता है। अल्लाह वालों के पहचान रखने पर अल्लाह वालों के पास जाना पड़ता है। जो मोहब्बत वाले लोग हैं, जोड़ने वाले लोग हैं, तो सबको मिला दिया। हम तुरंत भाई को मुबारकबाद देते हैं, राशिद भाई को मुबारकबाद कि एक कितना बन गया और अच्छे दोस्तों को तुरंत से पहले जाने मेरी दुआ है। अल्लाह पाक इनको सलामत रखे और खुशियाँ बांटते हैं। सरकार मुस्तफ़ा का मिलाद मनाते हैं तो जहाँ मोहब्बत वाला मिलाद हो वहाँ झगड़े नहीं चलते। तो आज वो बहुत खुश तब्दील है कि अल्लाह पाक ने ये पीर साहब पीर शाहबाज साहब की मेहरबानी से ये खुशी पता हुई कि दो शख्स हैं उन्होंने जो अख्तर रसूल साहब सबको इकट्ठा करने जानते हैं। और ये दीदार जो दूसरों को काफी देर बाद तो जब भी मेरे दिन चमन ये मौका जया नहीं जाने देते, ये सबको इकट्ठा मिला देते हैं। तो शायद टाइम ना निकाले लेकिन इतनी बार दावत देते हैं कि मजबूर आकर हमें आना पड़ता है। इतनी बार कॉल करेंगे खुद जाएंगे कि बंदे को मजबूर कर देते आने के लिए, तो रुक नहीं सकता उनकी दावत के बगैर। तो दावत हो और ना आ सके कोई वाखर समझ के लिए टाइम बचाता हूँ और टाउनशिप वालों की। वैसे भी इस सरजमीन पर कोई आलम दीन बड़े से बड़ा जो यहाँ तशरीफ न लाया हो, कोई बड़े से बड़ा पीर का जो मैं कह चुका हूँ और बड़े से बड़ा बड़े सगीर पाको हिंद का तो कबाल ना आया हो 48 साल में, तो वो नाम सुनाए तो बड़ा टाइम लग जाएगा। तो मैं दरख्वास्त करूँगा कि बहुत बड़ी हस्ती मेरे मुराद पीर सैयद इनायत शाह साहब को सजा कर रखी हूँ, जनाब मियाँ शहबाज साहब को दो चार कबर तो मेरे पास। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकातुहू। सब
سے پہلے جو میں یہ گلدستہ دیکھ رہا ہوں, اللہ اس گلدستہ کو قائم و دائم رکھے اور اللہ اس گلدستہ کو بڑی مدد سے بچائے. اور یہ بڑا پیارا مینار ہے, اس کے سب کے اللہ تعالیٰ سب کو لمبی عمر عطا فرمائے, صحت والی عطا فرمائے, سب کے بچوں کی, میرے سب سے پہلے تو میرے ملک پاکستان کی خیر ہو, جو سلام میں گرے ہوئے اللہ تعالیٰ ان کی بہبادہ مدد کرے, اللہ تعالیٰ میرے حکمرانوں کو ہدایت دے, ان کی خدمت کر سکے. لوگ وہاں مر رہے ہیں سیلاب سے, جو کچھ بھی وہاں ہو رہا ہے دعا مانگی اللہ تعالیٰ وہ ہمارے ساتھ ہو سکتا تھا, اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کرے, ان ماؤں کی بیٹیوں کی جو سیلاب میں گرے ہوئے ہیں, اللہ خود ان کی مدد فرمائے اور اللہ تعالیٰ اسی علاقے کی خیر کرے اور اس قافلے کو اور ترقی دے. جو اتنا بڑا کام کیا آج یہ محبت باندھنے والا, یہ میں روزانہ ان کے لیے تاکہ صاحب ضرور دعا کرتا ہوں اور انشاءاللہ ان کی جو ہے نا سنا والی زندگی, میں اور آج سے دعا کروں گا, رات کو دو بجے میں تاکہ صاحب دعا کرتا ہوں میرے حضور کی مہربانی سے, ان کی آمد کا مہینہ ہے, اللہ تعالیٰ نے محبت دینے کی اور محبت باندھنے کی توفیق عطا فرمایا. بسم اللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم سب بھائی یہاں پر بیٹھے ہیں پیران اگزام, جناب بڑے بڑے نام والے, بڑے بڑے چڑوں والے اور بڑے بڑے گدیوں والے, اور ہمارے پیارے بھائی عامر صاحب بھی بیٹھے ہیں, شہبار صاحب بھی بیٹھے ہیں, حضرت صاحب بھی بیٹھے ہیں, لالا جی بھی بیٹھے ہیں, بابا اسلم صاحب بھی بیٹھے ہیں, میاں صاحب بھی بیٹھے ہیں, سب بیٹھے ہیں ماشاء اللہ. یہ جو میرے دونوں بھائی ناراض تھے نا جی, یہ دونوں میرے مدینہ شریف کے ساتھی ہیں, اور یہ دونوں یہ قلندر شہن صاحب بھی میرے ساتھی ہیں, اور چمن صاحب کی بڑی مہربانی ہے کہ چمن صاحب نے اس سارے مسئلے کو اللہ نے انہی کے نام سے لکھا ہوا تھا کہ ان کے آستانے پہ یہ مہربانی اللہ نے کرنی تھی, تو اللہ آپ کو بھی چمن صاحب اس کا اجر عظیم عطا فرمائے. دیکھیں یہ جو جتنی بھی سارے معاملات تھے خراب, اس سے بہت خراب بات. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم محمد سید القومین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجم. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. انتہائی قابل احترام مشائخ عظام, علماء کرام اور معزز حاضرین و سامعین, چمن صاحب ماشاءاللہ بڑی زندہ دل شخصیت ہے اور یہ ہر ملنے والے سے بڑا پیار کرتے ہیں, بڑی محبت فرماتے ہیں, اور میں نے ان کو دیکھا ہے کہ یہ ہمیشہ اپنے ملنے والوں کو عزت سے اور احترام سے نوازتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے اس آستانے کو آباد و شاد فرمائے اور ان کے فیض و برکات میں اللہ تعالیٰ مزید برکتیں اور رحمتیں عطا فرمائے. جو بات صلح کے حوالے سے ہو رہی تھی, صلح کے اندر
میرا ضعف کہا
کریم بیر اللہ علیہ حضرت میاں میر بارہ پیر پادری حضرت شاہ جوال حضرت سعد لال حسین حضرت میرا حسین زنجانی اور دیگر جتنے بھی بزرگان دین نے لاہور کے اندر مدفن نے پوری دنیا میں مولا صدر و عزیز کا ثواب پیش کر دیں قبول فرما اور خصوصاً میرے بھائی مخدوم محمد بشیر چمن سبی کے ساتھ اللہ آپ کے علم معاملات دن میں خیر و برکت فرما آپ کے اس آستانے میں خیر فرما آپ کی اہلیہ آپ کے بیٹے مال جان بھی خیر فرما سب نو عزت و رزق عطا فرما مالک زندگی وچ کسے دا محتاج نہ کرنا مولا بیماراں نو شفا عطا فرما اور جتنے بھی سلاب زدگان لوگ فوت ہو چکے نے اللہ کو انہاں دی مغفرت فرما بخشش فرما اور جتنے زندہ نے جنہاں دے مال جان نقصان ہویا اللہ انہاں واسطے آسانیاں پیدا فرما صلی اللہ تعالی علیہ وسلم محمد